کر ظالم، اس سال نظر پیار کی دکھلا کر ظالم، عمر بھر نہ پاؤں گے یہ معلوم نہ تھا۔ لیکن دوستو بھائی برس محبت کو نبھائیں تو نبھائیں کیسے؟ دیکھیں ہمارے بینڈ کے جو پروپرائٹر ہیں انہوں نے خوش ہو کر نوازا ہے، 100-100 روپے دیے گئے ہمارے ڈائریکٹر صاحب کو، 100 روپے۔ نام بتا دیتا ہوں ہمارے ساز بانوں کو اور میرے سینئر میرے بڑے بھائی وسیم بھائی کو اور مجھے۔ اچھا رام جی کا ٹھیک ہے، لیجیے دوست ہماری کہ رام جی کا بھجن رام جی بڑا جلدی نہ کرشنا تیری بری کتنے بلا کو بھی دستا Thank you.
I'm gonna be paid, but I can't.